اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی نااہلی سے متعلق کیس کی سماعت کل کے لیے مقرر۔ پی کے 113 سے متعلق 6 سماعتیں ہوں گی۔ الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈاپور سمیت دیگر کو نوٹسز بھجوا دیے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے کل کے مقدمات کی کاسٹ لسٹ جاری کر دی ہے۔ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشنز کیس کی سماعت کل ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے گوہر خان اور راؤف حسن کو نوٹس بھجوا دیا ہے، جبکہ الیکشن کمیشن کل صبح 10 بجے کیس کی سماعت کرے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی نااہلی سے متعلق کیس کی سماعت کل کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ پی کے 113 سے متعلق 6 سماعتیں ہوں گی۔ الیکشن کمیشن نے علی امین گنڈاپور سمیت دیگر کو نوٹسز بھجوا دی ہیں، جبکہ الیکشن کمیشن نے کل کے مقدمات کی کاسٹ لسٹ جاری کر دی ہے۔ پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشنز کیس کی سماعت کل ہوگی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔